أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما. اللهم فقهنا في الدين. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمين يا رب العالمين. سورة البقرة 40. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سورۃ البقرہ آیت نمبر 40 تجزیہ ترکیب. اس آیت کے ہم تین حصے کریں گے. سب سے پہلے حصے کو دیکھتے ہیں, اس کے افعال اسماء اور حروف کو کلرز دیتے ہیں اور اس کا تجزیہ کرتے ہیں, پھر باقی حصوں کی طرف چلیں گے. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی اللتی انعمت علیکم. یا حرف ریڈ, بنی اسم بلو, اسرائیل اسم بلو, اذکرو فعل گرین, واو ضمیر مرفوع متصل بارز سیام, نعمہ اسم بلو, یا واحد متکلم مجرور متصل ضمیر اورنج, التی اسم بلو, انعم فعل گرین, تو ضمیر متصل بارز مرفوع سیام کلر میں, اعلا حرف ریڈ, کم ضمیر مجرور متصل اورنج. اب ہم اس کا تجزیہ کرتے ہیں. یا حرف ندا ہے جسے ادعو فعل کے قائم مقام لیا جاتا ہے. ادعو فعل میں انا کی ضمیر اس کا فاعل ہے. حرف ندا کے بعد ہمیشہ منادا آتا ہے, یعنی جسے پکارا جائے. منادا مفرد بھی ہو سکتا ہے اور مرکب اضافی بھی ہو سکتا ہے. یہاں اس آیت میں مرکب اضافی ہے. بنی اسرائیل, بنی مضاف ہے, اسرائیل مضاف الی. ابن کی جمع بنونا ہوتا ہے اور یہ اس کی رفع شکل ہوگی. بنینا اس کی نصب اور جر شکل ہے. حرف ندا کے بعد ہمیشہ مضاف منصوب استعمال ہوتا ہے, لہٰذا بنینا استعمال ہوگا اور بنینا کی نون گر جائے گی جب یہ مضاف بنے گا, لہٰذا صرف بنی رہ جائے گا. اسرائیلہ غیر منصرف اسم ہے, اس لیے لام پر ہمیں زبر نظر آ رہی ہے, زیر نہیں ہے. منادا کو قائم مقام مفعول بھی کے کیا جاتا ہے, تو جو پورا جملہ بنے گا وہ ہوگا ادعو فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر جملہ فعلیہ بنا, اسے ہم ندا کہتے ہیں. اور معنی بنتے ہیں میں پکارتا ہوں یا میں پکارتی ہوں. ندا کے بعد جواب ندا آتا ہے, یعنی جو بات کہی جا رہی ہے. تو آگے ہے اذکرو, یاد کرو. یہ فعل امر ہے, ذال کاف را مادہ ہے, باب نصرہ سے ذکر یذکرو ذکرن. اذکرو جمع مذکر حاضر کسیرہ ہے, واو مرفوع متصل بارز اس کا فائل ہوگی. آگے اس کا مفعول آ رہا ہے نعمتی. نعمہ واحد مونس مضاف الی المعرفہ محلن منصوب اسم ہے. یہ تا کی زیر ہمیں بتا رہی ہے کہ یا متکلم کی وجہ سے اس کو زیر دے دیا گیا ہے, کیونکہ یہ ہے تو مفعول اذکرو فعل کے لیے اور نعمتا ہونا چاہیے, لیکن یا متکلم کی وجہ سے نعمتی بن گیا ہے. اس کے معنی ہوں گے میری نعمت. نعمتی موصوف بنے گا کیونکہ اس کے بعد اللہ تی اسم موصول آ رہا ہے. اللہ تی اسم موصول یا کوئی بھی اسم موصول جب معرفہ اسم کے بعد آتا ہے تو وہ اس کی صفت بنتا ہے. اللہ تی کا واحد مونس معرفہ محلن منصوب ہونا بھی ہمیں یہی بتا رہا ہے کہ یہ نعمہ کے بالکل چاروں پہلوؤں سے مطابق ہے. اس کے معنی ہوں گے وہ جو, اور اسم موصول کے بعد ہمیشہ صلہ آتا ہے, لہٰذا آگے انعمتو علیکم اس کا صلہ ہے. انعمتو نون عین میم سے باب افعال سے بنا ہے. انعم ینعم انعاما,
انعام کرنا، انعام تو واحد متکلم ماضی کا صیغہ ہے، میں نے انعام کی، علیکم جار مجرور ہے، یہ متعلق بنے گا انعام تو فعل کے، انعام تو فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر صلہ بنے گا الذی اسم موصول کے لیے۔ یہاں پر آپ کو ضمیر عائد نظر نہیں آ رہی، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ضمیر مفعول کی ضمیر ہے، لہذا مفعول کی ضمیر کو حذف کیا جا سکتا ہے۔ موصول صلہ مل کر صفت بنے گے نعمتی کے لیے، اور نعمتی موصوف اپنی صفت سے مل کر مفعول بنے گا اذکرو فعل کے لیے، اذکرو فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر جواب ندا بنے گا، جواب ندا ندا سے مل کر جملہ ندائیہ بنا۔ اب اس کا ترجمہ دیکھتے ہیں، اے بنی اسرائیل یاد کرو میری وہ نعمت جو میں نے تم پر انعام کی۔ آیت کے دوسرے حصے کو دیکھتے ہیں، واو حرف رد ہوگا، اوفو فعل گرین، واو ضمیر مرفوع متصل بارز سیام کلر میں، با حرف رد، اہدی اسم بلو، یا ضمیر متصل مجرور اورنج، اوفی فعل گرین، با حرف رد، اہدی اسم بلو، کم ضمیر متصل مجرور اورنج ہوگی، وا حرف ریڈ، ای ضمیر منفصل منصوب لائٹ پنک میں آئے گی، فا حرف ریڈ، ارحبو فیل ہے گرین ہوگا، واو ضمیر مرفوع متصل بارز سیام کلر میں، نون وقایا ہم نے بلیک ہی رہنے دیا ہے، واو عاطفہ، اوفو معروف فعل ماضی، واو فا یا مادہ غیر صحیح ناقص یائی فعل ہے، اور جب ہم باب فعال سے قواعد لگا کر ماضی مضارع مصدر بنائیں گے تو اوفا یوفی ایفا ان استعمالی شکلیں بنیں گی، اس کے معنی ہوتے ہیں پورا کرنا یا مکمل کرنا۔ اوفو جمع مذکر حاضر سے فعل امر ہے، واو ضمیر مرفوع بارز متصل اس کا فاعل ہے، اس کے معنی ہوئے تم سب پورا کرو۔ با حرف جارہ، عہدی مضاف، یا متکلم ضمیر مجرور متصل اس کا مضاف الیہ، مضاف مضاف الیہ مل کر مجرور ہوئے، جار مجرور متعلق بنا اوفو فعل کے، اوفو فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا، ترجمہ ہوگا اور تم سب پورا کرو میرے عہد کو۔ آگے ہے اوفی بعہدکم، اس میں اوفی اسی مادے سے ہے، واوفا یا اور باب افعال ہی ہے، اوفا یوفی ایفا ان، اور پھر اوفی واحد متکلم مضارع کا صیغہ بنا ہے، میں پورا کروں گا، با حرف جارہ ہے، عہدی مضاف، کم ضمیر مجرور متصل مضاف الی، مضاف مضاف الی مل کر مجرور ہوئے با جارہ کے لیے، جار مجرور متعلق بنا اوفی فعل کے، اوفی فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ بنا۔ البتہ اوفی کی یا حذف نظر آ رہی ہے، اہل گرائمر اس کو اس طرح سے بتاتے ہیں کہ اوفی فعل سے پہلے ایک جملہ شرطیہ محذوف ہے، اور وہ جملہ شرطیہ ہے ان توفو، اگر تم پورا کرو گے۔ اوفی چونکہ جواب شرط بن رہا ہے تو یہ اخف ہو جائے گا اور اس کی یا گر جائے گی، پورا جملہ و اوفو بعہدی اوفی بعہدکم عطف ہوگا اذکرو پر، اور اس کے معنی ہوں گے تم پورا کرو میرا عہد، میں پورا کروں گا تمہارا عہد۔ آگے آیت کا آخری اور تیسرا حصہ ہے، و ایا فرحبونی، واو عاطفہ، ایا ہمیشہ منصوب ضمیر کو منفصل لکھنے کے لیے آتا ہے اور حسر پیدا کرتا ہے، و ایا اور صرف مجھ سے، فرحبونی فا عطیفہ، ارحبو فعل ہے، راہا با اس کا مادہ باب سمیا سے، رحبا یرحبو کسی سے روب یا دبدبے کی وجہ سے ڈرنا، ارحبو جمع مذکر کا فعل امر بنا، اور اس کے آخر میں نون وقایا ہے جو بتا رہا ہے کہ واحد متکلم یا اس کا مفعول بھی ہے، لیکن یا متکلم ہمیں نظر نہیں آ رہی، وہ اکثر حذف بھی کر دی جاتی ہے۔
نون کی زیر، لیکن یہ کنفرم کرتی ہے کہ اس کی جو یا متکلم ہے وہ اس کا مفعول ہے، لہٰذا ارہبو فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر جملہ فعلیہ بنا اور اس کا مطلب ہوگا بس صرف مجھ سے ڈرو۔ لیکن ایا یا کو بھی فردر ایکسپلین کرنے کی ضرورت پڑتی ہے، اس کو اہل گرامر اس طرح سے ایکسپلین کرتے ہیں کہ یہ مفعول مقدم ہے اور اس کے بعد ایک جملہ فعلیہ مخطوف ہے، اور وہ جملہ فعلیہ ہے ارہبو، مجھ سے ڈرو، ایا یا ارہبو، صرف مجھ سے ڈرو، اور اس جملے کو پھر وہ مفسر کا نام دیتے ہیں، جملہ مفسر، جبکہ فرہبونی پس ضرور مجھ سے ڈرو، پھر اس کا یہ مطلب بنتا ہے اور اس کو جملہ مفسر کہا جاتا ہے۔ اور پورا جملہ و ایا یا فرہبون عطف ہو جائے گا اذکرو جملہ پر، آیت کا ترجمہ بنے گا اے بنی اسرائیل میری نعمت یاد کرو جو میں نے تم پر انعام کی، اور تم میرا عہد پورا کرو میں تمہارا عہد پورا کروں گا، اور صرف مجھ ہی سے پس ڈرو۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔